أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اس نشست میں صبح شام پڑھی جانے والی جو دعائیں ہیں، جو خاص طور پر اللہ کے رسول نے ہمیں سکھائے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، انہی دعاؤں میں سے فی الحال ایک اور دعا کو ہم پڑھیں گے. یہ جو صبح شام پڑھنے والی جو دعائیں ہیں، اس کا تعلق وہ ہے جو اللہ کے رسول نے خاص طور پر صبح اور شام کو پڑھا ہے. جیسے احادیث میں آتے ہیں، حین یصبح وحین یمسی، جب صبح ہو شام ہو، تو ایسے الفاظ جو آتے ہیں، حین اصبحت وامسیت، صبح کو شام کو، یہ جو وقت کی تعین ہے یہ رسول اللہ سے ثابت ہونا چاہیے صلی اللہ علیہ وسلم. اب جو میں دعا آپ کے سامنے جس دعا کی شرح کرنے جا رہا ہوں، وہ بھی بہت معروف دعا ہے. اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا. یہ جو حدیث ہے، یعنی یہ جو دعا ہے، امام ابن ماجہ رحمہ اللہ کی السنن، اس میں کتاب ہے، کتاب اقامۃ الصلاۃ والسنۃ فیہا، اس میں یہ حدیث ہے. ام المؤمنین ام سلمہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یقول اذا صلى الصبح حين يسلم، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب فجر کی نماز سے فارغ ہوتے اور سلام پھیرتے، اس وقت اس دعا کو پڑھا کرتے تھے. یعنی یہ صبح شام کی دعاؤں میں سے نہیں ہے. اس دعا کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صبح میں پڑھتے اور فجر کی نماز کے فوراً بعد پڑھا کرتے تھے. دعا کیا ہے؟ اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا، یہ دعا ہے. اس دعا سے متعلق کچھ باتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ جو کہہ رہی ہیں کہ اذا صلی الصبح حین یسلم، آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس دعا کو کب پڑھتے تھے؟ جب فجر کی نماز سے فارغ ہوتے. یعنی آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے وقت کا جو یعنی تعین فرمایا ہے، بالکل صبح میں. انسان کو صبح میں جن چیزوں کی حاجت ہوتی ہے، گویا کہ اس دعا میں جو تین اہم باتیں بتائی گئی ہیں، بالکل صبح ہوتی ہی فجر کی نماز کے بعد، گویا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام ایک ہدف دے رہے ہیں کہ ایک مسلمان کے اندر اپنی زندگی کا ایک ہدف ہونا چاہیے، ایک ٹارگٹ ہونا چاہیے، آج مجھے کیا کرنا چاہیے. یعنی کتنی بڑی بات ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام سلام پھیرنے کے بعد، اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا، زندگی کا ایک ہدف ہے گویا کہ آج کے دن کے لیے. کل کی صبح ہمیں نصیب ہوتی ہے تو پھر کل کی صبح کے لیے ہمارے پاس ایک ہدف کہ شام ہونے تک میرے پاس یہ ذمہ داریاں ہیں، یہ میرا ٹارگٹ ہے، مجھے بیکار نہیں رہنا ہے، میرا وقت ضائع نہیں ہونا ہے. تو گویا کہ ذہنی طور پر ایک مسلمان اپنے اندر ایک ہدف رکھے، ایک مقصد رکھے، ایک چیز. دوسری چیز یہ ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دعا کو جو ہمیں سکھایا ہے، اس ہدف کو جو بیان کیا ہے، یہ ہدف ایسے ہی پورا نہیں ہوگا، بلکہ اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے لگاؤ رکھنا پڑے گا، اللہ سے گڑ گڑانا پڑے گا، اللہ سے مانگنا پڑے گا کہ اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا، اللہ سے مانگنا پڑے گا، وعملا متقبلا، وہی راستے آسان کرتا ہمارے لیے. تو ایک تو صبح صبح بالکل ایک ہدف، بامانہ زندگی،
بے مقصد زندگی نہیں, با مقصد زندگی. اور اس با مقصد زندگی کو مکمل طور پر نبھانے کے لیے, ادا کرنے کے لیے, گزارنے کے لیے اللہ تعالیٰ سے توفیق, اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنا. اب دیکھیں تین دعائیں اللہ کے رسول نے سکھائی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. سب سے پہلی دعا ہے اللہم انی اسألوک علما نافعا, یعنی اس دعا میں یہ بات ہمیں سمجھائی جا رہی ہے کہ ایک مسلمان کے لیے سب سے اہم چیز یہ ہے کہ علم نافع, وہ علم نافع کی دعا کرے کہ آج کے دن میری زندگی کا یہ دن ضائع نہ ہو, میں کچھ تو سیکھوں, کچھ تو پڑھوں, کچھ تو معلوم کروں. ایک شخص کو اگر علم ہو تو پھر وہ فرق کر سکتا ہے صحیح عمل کیا ہے, غلط عمل کیا ہے. وہ جو کاروبار کر رہا ہے کون سا غلط ہے کون سا صحیح ہے, علم کی بنیاد پر معلوم ہوگا. کوئی شخص مثال کے طور پر کپڑے کی دکان ہے, چپل کی دکان ہے, کوئی ترکاری بیچ رہا ہے, کوئی کچھ کر رہا ہے, کوئی کچھ کر رہا ہے. کئی مسلمانوں کو جو ہے مختلف قسم کی نوکریاں ملتی ہیں, کئی الگ الگ انداز کے جاب ملتے ہیں. اللہم انی اسألوک علما نافعا, یہ ضروری ہے تاکہ کون سا کاروبار, کون سا جاب, کون سی چیز میرے لیے صحیح ہے نہیں ہے, اس کمپنی سے میں جڑ رہا ہوں, اس معاملے سے میرا تعلق ہو رہا ہے صحیح ہے کہ نہیں ہے, علم کے بغیر کیسے معلوم ہوگا. پھر زندگی میں اس دن کے لیے وہ کئی عمل کرے گا, کون سا عمل درست ہے, کون سا عمل غلط ہے, کیسے معلوم ہوگا. اس لیے بنیادی چیز اللہم انی اسألوک علما نافعا, اس کے بغیر چارہ ہی نہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ محمد میں, فعلم انہ لا الہ الا اللہ, عمل عمل بعد میں پہلے علم. علم کی روشنی ہی میں آدمی کو معلوم ہوگا کہ لباس کیسے پہننا چاہیے, مجھے کیسے رہنا چاہیے, میرے لیے کون سی غذا حلال ہے اور کون سی غذا حرام ہے. حالانکہ جو حرام غذائیں ہیں وہ انگلیوں میں گنے جا سکتے ہیں, جو حلال ہیں وہ تو بہت ہیں, لیکن کیا ہیں وہ تو معلوم ہونا چاہیے نا. تو یہی چیز بنیادی چیز ہے, ورنہ ایک شخص کرنے کو بہت کام کرے گا, بہت کام کرے گا, علم کے بغیر اگر کر لے فائدہ کیا ہے. قل هل ننبئكم بالاخسرین اعمالا الذين ضل سعيهم في الحياه الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا. آدمی کی سب سے بڑی ہلاکت یہ ہے کہ نادانی اور بغیر علم کے رہتے ہوئے بہت کچھ کر لے اور سمجھے کہ میں نے بہت کچھ کیا ہے جبکہ وہ کچھ بھی نہیں کیا ہے, نقصان اٹھائے گا وہ. یہ بہت اہم چیز ہے. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون, بحیثیت ایک مسلمان علم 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 نافع, یعنی کتاب و سنت کا علم. دیکھیں کتاب و سنت کا علم جب بھی ہم بولتے ہیں تو سب یہ سمجھتے ہیں کہ مدرسے کے آٹھ سال کی زندگی پڑھنا نہیں, اس کے لیے ایک امت کا ایک حصہ جا کے پڑھ لے کافی ہے. لیکن جو بنیادی علم ہے, بالکل ضروری علم ہے, آپ کی اپنی زندگی سے متعلق کیا ہے وہ سیکھیں, یہ بڑی اہم چیز ہے, ورنہ جو ہے بہت مشکل. عبداللہ بن مبارک رحمہ اللہ بہت عظیم عالم دین, 181 ہجری سنہ وفات ہے ان کا, وہ ہمیشہ کہا کرتے تھے کہ مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ لوگ علم کے بغیر کیسے رہتے ہیں, مجھے تعجب ہوتا ہے, بولتے تھے وہ. تو آپ کی زندگی سے متعلق جو ضرورت ہے اس کے بارے میں جان لیں, شریعت سے متعلق وہی ہے. اللہم انی اسألوک علما نافعا ورزقا طیبا, اللہ تعالیٰ سب انسانوں کی روزی روٹی کے لیے رکھی ہے, لیکن بحیثیت ایک انسان اور بحیثیت ایک مسلمان ہمیں کوشش کرنا چاہیے کہ رزقا طیبا, ایک رزق طیب ہے, ایک رزق خبیث ہے. جو رزق طیب ہے اس کی تلاش میں ہمیں ہونی چاہیے, اللہ سے دعا کرنا چاہیے کہ اللہ میرا مقصد آج کی روزی روٹی ہے اور طیب روزی روٹی ہے, اس کے لیے میرے لیے راستے فراہم فرما. اللہ تعالیٰ نے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمایا سورۃ المؤمنون میں, یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا, سارے رسولوں سے اللہ نے کہا کہ جو تم عمل صالح کرتے ہو عمل صالح کرو, لیکن عقل طیب کے ساتھ, پیٹ میں حلال کی غذا ہو, پھر عمل صالح کرو. قرآن مجید میں ایک سورہ ہے سورۃ البقرہ, آپ دیکھیں گے کہ پورے قرآن مجید میں سب سے زیادہ احکام و مسائل اسی سورے میں سورۃ البقرہ میں.
وہ پوری جو سورت ہے آدھی سورت آخر کے احکام و مسائل پر ہے اور آدھی سورت جو پہلے کی ہے وہ جو ہے عقائد پر ہے. جب احکام و مسائل کو اللہ نے شروع کیا تو پہلے کہا یا ایھا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ نے جو تمہیں عطا کیا ہے اس میں سے پاک پاک روزی کھاؤ. اس آیت کو بیان کرنے کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے مسئلہ نمبر ایک، مسئلہ نمبر دو، ایسے کافی مسائل اللہ نے بیان کیا. احکام بعد میں، عمل بعد میں، پہلے رزق طیب، یہ بہت اہم چیز ہے، اس کا اہتمام ہونا چاہیے. اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَعَمَلًا مُتَقَبَّلًا. وَعَمَلًا مُتَقَبَّلًا کیا مطلب ہے؟ یعنی اے اللہ ایسے عمل کی توفیق ہم مانگتے ہیں جو کہ قبول ہو. مطلب کیا ہوا؟ ہر عمل اللہ کے ہاں قبول ہو جائے گا ایسا نہیں ہے، یہ مطلب ہے اس کا. اللہ تعالیٰ سے وہ عمل مانگنا چاہیے جو کہ قبول ہوتا ہے، ورنہ ہم عمل کر کے خود ہی کی پیٹ تھپک لیں یہ اہم چیز نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شئ قدیر، اس کے بعد الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. ایکم احسن عملا، احسن کے معنی کیا ہے؟ ایک عالم دین ہے فضائل، فضائل ابن عیاض رحمہ اللہ. فضائل ابن عیاض پہلے عام ڈاکو قسم کے آدمی تھے، لوگوں کو لوٹ لیتے تھے راستے میں، چور قسم کے آدمی. اچانک دل بدلا ان کا، اللہ نے توفیق دی ان کو تو دنیا کے امام بن گئے. کتب سیتہ کی روات میں سے ہیں فضائل ابن عیاض، 187 ہجری سنہ وفات ہے ان کا. وہ کہتے ہیں کہ احسن عملہ کا مطلب یہ ہے کہ ای اخلصہ و اسوبہ. اخلص وہ عمل جو اللہ کے لیے کیا جائے، اور وہ عمل جو سنت نبوی کے مطابق کیا جائے وہ قبول ہوگا اللہ کے ہاں. سنت کے موافق ہے لیکن اخلاص نہیں ہے تب بھی قبول نہیں ہوگا. اخلاص ہے لیکن سنت کے موافق نہیں ہے تب بھی قبول نہیں ہوگا. تو احسن کے اندر وہ دونوں معنی آتے ہیں، اخلص و اسوب. تو یہ عظیم دعا ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز کے بعد اس کو پڑھا کرتے تھے. اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا. کوئی دن ایسا نہ ہو جس میں ہم کچھ تو دین کے بارے میں نہ سیکھیں. اسی بنیاد پر ہم معاملات، شادی بیاہ، ہماری تجارتیں، ہمارے رہن سہن، ہمارا سارا معاملہ، ہماری عبادتیں، اللہ سے تعلق، بندوں سے تعلق، اسی علم سے بنیاد پر جڑے ہوئے ہیں، اور اسی بنیاد پر ہماری روزی روٹی جڑی ہوئی ہے، اور تب ہی ہمارے اعمال کے قبولیت کی بات آتی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس دعا کا اہتمام کرنے، اس دعا کو سمجھنے، مفہوم کے ساتھ ادا کرنے، اور اس دعا کے جو تقاضے ہیں اس کو حتی المقدور ادا کرنے کے اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.